ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹੀ ਪੜ੍ਹੀ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਤੋਂ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين اللهم أيدنا بروح القدس بسم اللہ الرحمن الرحیم کتاب الدعوات امام بخاری نے رحمہ اللہ نے یہاں پر عنوان باندھا دعوات کا دعاؤں دعا کیا ہے دعا ہے افتقار اللہ اللہ کی طرف جھکنا اور اللہ سے عاجزی کرنا اور اپنے عاجز ہونے کا اقرار اعتراف کرنا اور حق تعالی جل شانہ کے قادر مطلق ہونے کا اقرار و اعتراف کرنا اور اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ وہ پسند حالت ہے جب بندہ انتہائی عاجزی کے ساتھ حق تعالیٰ کے سامنے اپنی بندگی کا اظہار کرتا ہے اور حق تعالیٰ کے سامنے عاجز و درماندہ ہو کر ہاتھ پھیلاتا ہے یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ اے لوگوں تم سب بھیک منگے ہو اللہ اللہ کی طرف جتنا زیادہ انسان محتاجی کے ساتھ عاجزی کے ساتھ ہاتھ سر جھکاتا ہے ہاتھ پھیلاتا ہے وہ ادا اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ قال امام بخاری رحم اللہ تو امام بخاری نے یہاں پر قرآن کی دو آیتیں پیش کی ادعونی استجب لکم اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے مجھ سے مانگو میں دوں گا مجھ سے دعا کرو میں قبول کروں گا دعا مانگنا بندے کا کام ہے قبول کرنا نہ کرنا یہ الحق تعالیٰ کی مرضی پر موقوف ہے حق تعالیٰ کی مرضی اور منشا کے مطابق اگر بندے کی دعا ہوتی ہے فوراً قبول ہو جاتی ہے اور اگر بندے کی حالت کے اعتبار سے وہ دعا بندے کے مناسب نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کو کچھ اور اس سے اعلیٰ چیز عطا فرماتی ہے کہ حدیث میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتی ہیں یہ بندہ بہت سی دعائیں کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ بندے کے حال کے موافق اس کی کچھ دعاؤں کو تو فوراً قبول کر لیتے ہیں کچھ کو مؤخر کر دیتی ہیں کچھ کو آخرت کے لیے محفوظ کر دیتے ہیں۔ جب میدان محشر میں
اجر ملنے لگے گا ان دعاؤں کا جو بندہ کی قبول نہیں ہوئی, جو دعائیں قبول نہیں ہوئی ان پر جب اجر ملنے لگے گا تو بندہ دانتوں سے اپنی انگلیوں کو چبائے گا اور کہے گا کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہیں ہوئی. وہ دنیا استجب لکم کہہ کر کے حق تعالیٰ نے اطمینان دلا دیا کہ مانگنا تمہارا کام ہے, دینا میرا کام ہے, باقی دعاؤں میں اس کا خیال رکھا جائے گا کہ جو دعا تم مانگ رہے ہو تمہارے حال کے موافق ہے. بیت اللہ میں ایک شخص دعا مانگ رہا تھا, یا اللہ مجھے صدا پر قدر دونوں سے نجات دے. انسان یا تو جھوٹ بولتا ہے یا سچ بولتا ہے, جب دونوں سے نجات پائے گا تو کیا بولے گا, گونگا ہو جائے گا. تو اللہ مجھے صدا سچا ہونے سے بھی نجات دے, جھوٹا ہونے سے بھی نجات دے, تیسری کیا چیز بول سکتا ہے. اب کوئی آدمی دعا کرے کہ یا اللہ تعالیٰ دنیا کی اتنی خاتون بچے پیدا کرتی ہے, کیسا درد ہوتا ہے ایک بچہ مشکل ہو جائے, پتا تو لگے کیسا درد ہوتا ہے, تب یہ دعا تو قبول نہیں ہونے والی ہے, کیونکہ اگر ایک کو بھی ہو گیا تو دوسرا کبھی تمنا نہیں کرے گا کہ ہو جائے. تو دعاؤں کا محل بھی ہے کہ دعا کس وقت کی جائے, دعا کیا مانگی جائے, دعا کے آداب ہیں. ان تمام چیزوں کو حق تعالیٰ جل شانہ نے بیان کیا. ادعونی استجب لکم, یہاں پر امام بخاری حدیث لائے ہیں, وہ ایک خاص بات کہنا چاہتا ہے. یعنی انہوں نے باب باندھا ہے وَلِكُلِّ نَبِيٍّ دَعْوَةٌ مُسْتَجَابَةٌ, ہر نبی کو اس کا اختیار دیا جاتا ہے کہ تم کو ایک ایسی دعا مانگو جو بالکل فوراً قبول کر دی جائے. نبی تو سرتابہ دعا ہوتا ہے, انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے حالات میں اگر آپ کا مطالعہ کریں تو آپ کو ملے گا ہر نبی دعا سرتابہ دعا. اور ہمارے آقا حضرت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تو سرتابہ دعا ہے, آپ نے ہر ہر موقع کی دعا سکھلایا. لیکن حق تعالیٰ کی طرف سے ہر نبی کو اختیار دیا جاتا ہے کہ تم کوئی ایک ایسی دعا مانگو جو بالکل قبول ہو جائے. تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نے دعائیں مانگی اور ان کی دعائیں قبول اور مستجاب ہوئی. تو کسی نے اپنی دعا کو دعا کی شکل میں مانگا, کسی نے دعا کو بد دعا کی شکل میں مانگا, مانگا کہ نہیں مانگا. دعا سے کہنا نوح علیہ السلام نے بھی کیا, سر پہلا نظر عدل کا آخری نہ دیارا, یہ بھی تو دعا ہی ہے. تو ہر نبی نے دعا مانگا اور اللہ کی طرف سے ان کو یقین دلایا گیا تھا ایک دعا تمہاری قبول. اسی حدیث میں آگے چل کے کہیں پڑھیے گا, لکھا ہوگا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ کی جناب میں میں نے تین دعائیں پیش کی, دو تو قبول ہو گئی اور ایک کے لیے روک دیا گیا, وہ دعا مت مانگو. کیا وہ دعا؟ یہ ہے کہ میری عمر لڑائی جھگڑا مت کرے, یہ دعا کرنے سے روک دیا گیا. روک دیا گیا حق تعالیٰ کی کیا مرضی تھی, کیوں روکا گیا یہ تو اللہ تعالیٰ جانے, لیکن دیکھ رہے ہیں کہ یہ قوم جھگڑا بھی ہوتی چلی جائے, نہ سے لے کے کان تک جھگڑا کر رہی ہے. حق تعالیٰ کی کیا مرضی ہے, کیوں ایسا آپ نے روک دیا, یہ تو اللہ جانے. لیکن ہم جہاں تک سمجھتے ہیں بزرگوں کی برکت سے اللہ کے کرم سے کہ بھائی اللہ نے دنیا بنایا ہے فنا ہونے, تو فنا ہونے کے اسباب ہونے چاہیے نا, تو دو اسباب پیدا کیے جا رہے. ایک اسباب یہ کہ لڑ بھی اگر اتنے کمزور ہو جاؤ گے اور ایمان اتنا کمزور ہو جائے گا کہ تمہاری اعانت اور استعانت کو کوئی نہیں کھڑا ہوگا تو اللہ کا عذاب آئے گا. اور باطل طاقتیں اپنی قوت بڑھانے کے لیے ایسے ایسے وسائل مہیا کریں گی, ایسے اسباب پیدا کریں گی, ایسے ہتھیار بنائیں گی کہ ان کی حرارت اور تمازت اور گرمی سے یہ دنیا ایک دن جہنم بن جائے گا. تو فرماتے ہیں ابھی قال حدثنا اسماعیل قال حدثنا مالک قال حدثنا انا فی الزنا ان کا نام ہے عبداللہ ابن زبوان عن الاعرج ان کا نام ہے عبدالرحمن ابن ہرمز عن ابی ہریرہ ان کا بھی نام ہے عبدالرحمن ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لکل نبی دعا. ہر نبی کے لیے دعا ہے, یعنی ان کو اختیار دیا گیا کہ آپ کوئی دعا کیجیے اور ہم اس دعا کو قبول کریں. یدعو بها کہ وہ اس دعا کو طلب کرے مانگے, فاریدو اور میں نے طے کیا ہے,
میں نے محفوظ کر لیا ہے ایک خاص مخصوص کی قسم کی دعا، تو وہ دعا میں دنیا میں نہیں مانگوں گا، اور کل بروز حشر بارگاہ رب العالمین میں اس دعا کو پیش کروں گا. محفوظ کر لیا ہے ہم نے اپنی دعا کو قیامت کے لیے، کیا شفاعت لامتی، کہ میں کل قیامت میں حق تعالیٰ کے سامنے جھک جاؤں گا، سر نہیں اٹھاؤں گا، اور اللہ سے ایک ہی درخواست کروں گا، میری امت کے ایک ایک فرد کو بخش دیجیے، تب میں سر اٹھاؤں. آواز آئے عرفان راس، اپنا سر اٹھا لو، تمہاری دعا قبول ہو. یہ شفقت اور رحمت ہے نبی کریم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی، کہ آپ نے اور انبیاء نے اپنی دنیا کو، اپنی دعاؤں کو دنیا ہی میں مانگ لیا، لیکن ہمارے آقا حضرت نبی کریم رحمت للعالمین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارباحنا فدا نے دعا کو محفوظ کر لیا، کہ اس دعا کو میں فاطمہ کے لیے نہیں، زینب کے لیے نہیں، عائشہ کے لیے نہیں، ابو بکر عمر کے لیے نہیں، بلکہ اپنی اس گنہگار امتی کی شفاعت کے لیے مخصوص کر لیا ہے، جو کل قیامت میں اس لائق ہوگی جہنم میں پھینک دیا جائے. میں اس دعا کے ذریعے سے اس امت کو جہنم سے نکال کر جنت میں داخلے کا وسیلہ. قال مؤتمر سمعت عن انس بن مالک عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كل نبي سأل رسولا، ہر نبی کو اس بات کا اختیار دیا گیا کہ وہ سوال کرے، اور وہ سوال اس کا مقبول اور مستجاب ہے، اس کا سوال پورا کیا جائے گا. او قال، یا انہوں نے یہ کہا، لكل نبی دعوا، ہر نبی کو دعا کا اختیار دیا گیا ہے کہ وہ اس کے ذریعے سے دعا کیے کرے، اور پھر وہ دعا قبول کی جائے. تو میں نے کر لیا ہے اپنی دعا کو مخصوص امت کی شفاعت کے لیے قیامت کے. باب باب عبد الاستغفار پڑھی، ایک اور حدیث پڑھ لیجیے، پھر اگلی بات کہیں گے. Thank you.